نبی آپ کو میں نے دیکھا نہیں ہے، نبی آپ کو میں نے دیکھا نہیں ہے، دیکھا نہیں ہے۔ صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم، صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہاں یہ بات سچ ہے، حقیقت یہی ہے، نبی آپ کو میں نے دیکھا نہیں ہے، نہ دورِ محمد میں پیدا ہوا میں، نہ ساتھی سفر کا کبھی بن سکا میں، نہ آقا کی آواز تک سن سکا میں، نہ غزوات میں مشرکوں سے لڑا میں، نہ ہجرت کی لذت ہوئی مجھ کو حاصل، نہ ہو پایا انصار کی صف میں شامل۔ نبی آپ جس دم تھے غارِ حرا میں، کوئی زاد راوی نہ پہنچا سکا میں، نبی آپ جس دم تھے ثور و حرا میں، کوئی زاد راوی نہ پہنچا سکا میں۔ مگر سچ ہے یہ بھی، قسم ہے خدا کی، محبت مجھے آپ سے ہے نبی جی۔ صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم، صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم۔ مجھے آپ کے گھر سے، در سے محبت، سفر سے محبت، حضر سے محبت، مجھے آپ کے ہر پہر سے محبت، ہر ایک راستے راہ گزر سے محبت، وہ ایمائے شق القمر سے محبت، گکن سے دہن سے نظر سے محبت، نبوت کی جس نے گواہی دیا کا، ہاں اس کوہ سے اس حجر سے محبت۔ یہ بے ڈھنگ سی میری محبت کا تحفہ، کیا اس کی اجابت کا ہے کوئی رستہ، کیا اس کی اجابت کا ہے کوئی رستہ۔ صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم، صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبوبکر سا میں رفیق سفر ہوں، نہ عثمان و حیدر ہوں، نہ میں عمر ہوں، نہ طلحہ نہ حمزہ سعید و سعد ہوں، انس جیسا خادم نہ خالد اسد ہوں، نہ میں ابن عوف و زبیر و عبیدہ، نہ میں بود و جانا معاذ و قتادہ، نہ ارقم نہ اخنس بلال اور یحییٰ، نہ مثل یسار اور یاسر نہ یعلیٰ، میں ان سب کے قدموں کے ذروں کا ذرہ، مگر اے نبی آپ کا ہوں میں شیدا، مگر اے نبی آپ کا ہوں میں شیدا۔ صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم، صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم۔
السلام علیکم، میرا نام اخیار احمد ہے اور میں ڈائریکٹر ہوں قرآن کلب پاکستان کا۔ ہمارا مشن پاکستان کی یوتھ کو قرآن سے جوڑنا ہے۔ ہم پاکستان کے نوجوانوں کے لیے، اسپیشلی جو اسٹوڈنٹس ہیں یونیورسٹیز اور کالجز کے، ان کے لیے تفسیر قرآن سیشنز ارینج کرتے ہیں، آن لائن بھی اور یونیورسٹیز کے اندر بھی۔ اگر آپ ہمارے اس مشن کا حصہ بننا چاہتے ہیں اور قرآن کو تفسیر کے ساتھ سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر اویلیبل تفسیر سیشنز کو فری آف کاسٹ جوائن کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔ بھی آپ کو میں نے دیکھا۔